المسیح کے قادر اور زندہ نام میں ہوشانہ ٹیلی ویژن دیکھنے والے تمام ناظرین و سامعین کو آپ کا خادم آپ کا میزبان پادری عامر اقبال آپ کے ہر دل عزیز پروگرام آفتاب صداقت میں خوش آمدید کہتا ہے۔ خداوند کی بڑی شکر گزاری کرتے ہیں کہ آج کی صبح اس نے ہمیں پھر سے زندہ رکھا ہے کہ ہم اس کے پاک کلام کو اس کے خادم سے سیکھیں اور اپنے حصے کی برکت جو ہے وہ حاصل کریں۔ عزیز ناظرین، آج جو خداوند کے خادم ہمارے ساتھ موجود ہیں ان کا نام ہے پاسٹر جاوید اقبال صاحب، یہ لاہور میں خداوند کی خدمت جو ہے وہ سر انجام دیتے ہیں اور عیسیٰ نگر علاقے میں یہ خداوند کی خدمت جو ہے وہ سر انجام دیتے ہیں اور یہ پورے پاکستان میں خداوند کی خدمت جو ہے وہ کر چکے ہیں اور اب بھی جو ہے وہ اسی کوشش میں لگے رہتے ہیں کہ خداوند کی خدمت کرتے رہیں اور ان کے وسیلے سے خداوند کے لوگ جو ہیں وہ برکت پر برکت حاصل کرتے رہیں۔ عزیز ناظرین، ہم پاسٹر جاوید اقبال صاحب کو اپنے پروگرام آفتاب صداقت میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ تھینک یو سی۔ آئیے ناظرین، جتنے لوگوں کے پاس پاک کلام موجود ہے وہ میرے ساتھ دیکھیے ایوب کی کتاب، اس کا 22واں باب، مقدس ایوب کا صحیفہ، اس کا 22واں باب اور 21ویں آیت۔ آج کی صبح ہم پاک کلام میں سے تلاوت کریں گے۔ پاک کلام میں لکھا ہے، اس سے ملا رہے تو تو سلامت رہے گا اور اس سے تیرا بھلا ہوگا۔ پاک کلام کی تلاوت ہم سبوں کے لیے برکت کا باعث ٹھہرے، آمین۔ آئیے عزیز ناظرین، ہم سب اپنے سروں کو جھکائیں گے اور دعا مانگیں گے، اور میں درخواست کرتا ہوں پاسٹر جاوید اقبال صاحب سے کہ وہ دعا میں رہنمائی کریں۔ جی سر۔ اے عزلی ربدی خدا، ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں آج کے عظیم وقت کے لیے جو تو نے ہماری زندگی میں بخشا ہے۔ دل کی بے گہرائیوں سے تیرے پاس آتے ہیں اور تجھے سجدہ کرتے ہیں۔ خدا تیرے سارے رحم، تیرے سارے فضل اور تیرے سارے پیار کے لیے، اور اے میرے خدا مند، جس جگہ ہم موجود ہیں اے میرے خدا مند، اس سارے چینل کو اے میرے خدا، اس میں سارے خدا کے خادمین کو، کام کرنے والوں کو، سب کو اے میرے خدا مند تیرے ہینڈ اوور کرتے ہیں، اپنے آپ کو تیرے ہینڈ اوور کرتے ہیں تاکہ تیرا فضل والا ہاتھ بڑا رہے۔ اے میرے خدا مند، ہمارے منہ سے جو تیرا زندہ کلام نکلے وہ پر فضل اور نمکین ہو تاکہ اے میرے خدا مند، جس جس کان تک تیری آواز پہنچے اے میرے خدا مند، وہ تیرے کلام سے برکت پائیں، اے میرے خدا تیرے کلام سے مستفید ہوں اور تیرا نام ہم سب کی زندگی میں جلال پاتا رہے۔ اے میرے خدا مند، تیرا کلام دنیا کے کونے کونے تک جائے تاکہ میرے خداوند تیری سلامتی سب کے لیے ہے، ہر ایک کے لیے ہے، تاکہ میرے خداوند تیرے کلام کو سنیں اور میرے خدا زندگی پائیں، ہمیشہ کی زندگی پائیں، کیونکہ لکھا ہے کہ میں اس لیے آیا ہوں کہ لوگ نجات پائیں اور کثرت کی نجات پائیں۔ اے میرے خدا، تو کثرت کی نجات لے کر آیا ہے تاکہ اے میرے خدا وہ تیرے کلام مقدس میں سے ہم سنیں اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کر سکیں۔ یہ سب کچھ اپنے پیارے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کے نام سے بخشتے ہیں۔ پاسٹر جاوید اقبال صاحب، ہم ایک مرتبہ پھر آپ کو پروگرام آفتاب صداقت میں خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ خداوند نے جو میرے لیے اور میرے ناظرین کے لیے آپ کو دیا ہے وہ ہمارے ساتھ ضرور کریں۔ جی پادری صاحب۔ سو خداوند کے کلام مقدس میں جیسے آپ نے ابھی تلاوت کی ہے جی، کہ اس سے ملا رہے تو سلامت رہے گا اور اس سے تیرا بھلا ہوگا۔ جی، کہ تو اس سے ملا رہے، ہم نے کس سے ملنا ہے؟ جو کہ آفتاب صداقت ہے جی، ہم نے اس سے ملنا ہے، کیونکہ آفتاب صداقت جب دنیا میں آیا تو اس نے یہ پیغام دیا کہ اے تھکے ہو، ماندے ہو، بوجھ کے دبے ہو لوگوں، میرے پاس ہو، میں تم سب کو آرام دوں گا۔ تو جتنے بھی لوگ اس کی آواز کو سنتے تھے جی، اور وہ اس کی آواز کو سن کر اپنے دل میں رکھتے تھے، وہ ہمیشہ کی زندگی پاتے تھے، ہمیشہ کا آرام پاتے تھے۔ کیونکہ میں دیکھتا ہوں کہ جب خدا یسوع مسیح گلیل کی جھیل کے کنارے پر چلے جا رہے تھے جی، تو انہیں چند مچھیرے ملے جو کہ مچھلی پکڑتے تھے جی، تو ان میں سے خداوند کے رسول پطرس تھے، اندریاس تھے، یعقوب تھے، یوحنا تھے، یہ سارے یہ مچھلیاں کا کام کرتے تھے، مچھلی پکڑتے تھے جی، ماہی گیر، ہاں جی ماہی گیر تھے جی۔ تو انہوں نے، خداوند یسوع مسیح نے جب ان کو دیکھا تو پطرس سے کہا کہ میرے پیچھے آ جا، میرے پیچھے آ جا، اور اے پطرس تو جو مچھلیاں پکڑتا ہے میں تجھے آدم گیر بنا دوں گا۔
تو اسی طرح خداوند نے یہ پیغام سب ان مشیروں کو دیا جو کہ وہ اندریاس بھی یسوع مسیح کے ساتھ آملا، یعقوب بھی آملا، یوحنا بھی آملا. تو جو یسوع کے ساتھ مل جاتا ہے اس میں سلامتی آ جاتی ہے، بے شک، کیونکہ وہ عجیب ہے، مشیر ہے، خدا قادر ہے، ابدیت کا باپ ہے، اور وہ سلامتی کا شہزادہ ہے، بے شک. اور اس کی سلامتی ایک کے لیے نہیں ہے، ایک کے لیے نہیں ہے کہ جو بھی اس کا پیغام سن کر، یہ تو اس وقت ان کو دی نا، لیکن آج اس کی سلامتی ساری دنیا کے لیے ہے، کیونکہ تم یسوع مسیح نے کہا یہ وعدہ تم، تمہاری نسل اور دور کے لوگوں کے لیے ہے کہ جو تیرے تمہارے کلام کے سبب سے ایمان لے آئیں گے، یہ ان کے لیے بھی وعدہ ہے. تو آج ہم سب کے لیے وعدہ ہے. تو اسی لیے کلام مقدس ہمیں کہتا ہے کہ تو اس سے ملا رہے، اس سے ملا رہے کہ جو ساری دنیا کا بھلا کرتا ہے، ہللویا، جو ساری دنیا کا نجات دہندہ ہے، جو ساری دنیا کا مالک ہے، جو خود زمین پر آیا ہے تاکہ ہم اس کے کلام کو سن کر اس کے پیچھے چلیں، اس کی راہوں پر چلیں. کیونکہ جو بھی کوئی میرے پیچھے آنا چاہتا ہے وہ اپنی خودی سے پہلے انکار کرے اور اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے آ جائے. تو جو بھی خداوند کے کلام کو سنتا ہے، یسوع کے میسج کو سنتا ہے، اس کی آواز کو سنتا ہے، وہ یسوع کے پیچھے چلتا ہے، اپنی خودی کا انکار کرتا ہے اور وہ یسوع کے پیچھے چلتا ہے، اور اس میں سلامتی آ جاتی ہے، اور یہ سلامتی جو ہے ہمیشہ اس کے ساتھ رہتی ہے، اور اس سلامتی میں وہ سدا قائم رہتا ہے. اور پھر لکھا ہے کہ اور اس سے تیرا بھلا ہوگا. جی، اس پیغام سے جب تو سنے گا، اس کو اپنے دل میں رکھیں گا، اس کے مطابق چلے گا، تو تجھ پر سلامتی آئے گی، تجھ پر شفقت والا ہاتھ رکھا جائے گا، تجھری عمر کی درازی ہوگی، تیری پیری ہوگی. اگر ہم امثال کی کتاب میں جائیں تو وہاں امثال اس کا 3 باب اور 2 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ تو ان سے عمر کی درازی اور پیری اور سلامتی حاصل کرے گا. حاصل کرے گا اگر تو خدا کے ساتھ ملا رہے گا، تو اگر تیرا ملاپ اس کے ساتھ ہے، اس کے پیچھے چلتا ہے، اس کی راہوں کو مانتا ہے، اس کی راہوں کو قبول کرتا ہے، اس کے پیچھے پیچھے چلتا ہے، اور پھر تجھ پر کیا ہے، تجھ پر سلامتی بھی ہوگی، شفقت بھی ہوگی، اور پیری بھی، یعنی کہ بہت بڑی لمبی عمر بھی تو پائے گا. یہ نہیں کہ تو یعنی کہ آدھی عمر میں چلا جائے، آدھی عمر میں نہیں، بلکہ تو پیری پا کر جائے گا، پوری عمر پا کر جائے گا، یعنی کہ پورا، جیسے ہمارے باپ دادا ابراہیم نے پوری عمر پائی، اسحاق نے پوری عمر پائی، یعقوب نے پوری عمر پائی، اسی طرح خدا کا وعدہ ہے کہ میرے لوگ آدھی عمر میں نہیں جائیں گے، بلکہ کیا ہے، پوری عمر میں جائیں گے، پیری پا کر جائیں گے، کہ جو اس کے ساتھ ملے رہیں گے. تو پھر کیا ہے کہ کیونکہ تو اس سے عمر کی درازی، تو عمر کی درازی ایسے ہے کہ اگر ہم زبور میں جائیں، 34 زبور میں جائیں، جی، تو زبور نویس کہتا ہے، او ہے کیڑا جو چاہتا ہے میری، او ہے کیڑا جو چاہتا ہے میری، ہوے وڈی عمر تے چنگیری. وہ کون چاہتا ہے، یعنی کہ خداوند نے تو سب سے کہا کون چاہتا ہے، وہ آئے میرے پاس، میرے پاس آئے اور میں اس کو سکھاؤں، میں اس کو سکھاؤں، راہیں بتاؤں. کیونکہ جب کوئی نہیں جانتا، تو جب ہم سب ہی نہیں جانتے تھے. آپ کی باتوں سے مجھے ایک بات یاد آئی ہے، مسیح خداوند نے کہا ہے، اے تھکے ماندے بوجھ سے دبے لوگوں، میرے پاس آؤ. وہ ہمیں سلامتی کے لیے بلاتا ہے، وہ ہمیں بھلائی کے لیے بلاتا ہے، مگر لمحہ فکری اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم میں سے کوئی بھی اس کے پاس جانا نہیں چاہتا. آج کے یہ ہمارے لیے بڑا ہی دکھ کا اور مقام افسوس ہے، بے شک، کہ ہم نامی طور پر تو مسیحی رہنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم اپنے پیٹ سے مسیحی نہیں ہونا چاہتے، بے شک. لیکن داؤد کہتا ہے خونوں میں پاک کر، خونوں میں پاک کر، اے خدا ہمارے اچھی جتی گاواں تیرے حکم نیارے. اے میرے خدا مجھے خون سے پاک کر دے، کیونکہ اس خون میں ذرا بھی کوئی ایسی علائش نہ رہے، کیونکہ لکھا ہے بدی میرے دل میں جو ہووے ذرا، کدی بھی نہ میری سنے گا خدا. جب ہمارے دل میں ذرا بھی بدی ہوگی نا، تو ہماری خدا کبھی نہیں سنے گا، بلکہ کیا ہے، خونوں میں پاک کر. جب ہم خون سے پاک ہو جائیں گے نا، تو پھر ہمارے لیے سلامتی بھی ہے، ہمارے لیے پیری بھی ہے، اور ہمارے لیے شفقت بھی ہے.
और उम्र की त्रासी भी है, और जब हम खुदा के पीछे नहीं चलते, उसके हुक्मों को फॉलो नहीं करते, उसके हुक्मों पर नहीं चलते, बेशक आजकल मैंने देखा है कि कहलाते मसीही हैं, कहलाते मसीही हैं, जैसे आपने पहले कहा कहलाते मसीही हैं, लेकिन क्या है उनमें काम दूसरे पाए जाते हैं, दूसरी तरह के, यानी कि आम लोगों वाले काम पाए जाते हैं, जैसे आम लोग करते हैं। ये कहेंगे हमने लिबादा जो है वो मसीही ओढ़ा है, मगर काम हमारे जो है वो शैतानी है, शैतानी है काम जी। तो मकाशवा में भी चले जाए तो वहां लिखा है कि यानी कि मैं, यानी कि वो कहलाते तो यहूदी हैं मगर है नहीं, मगर है नहीं, काम वो शैतान के करते हैं, कहलाते यहूदी हैं। इसी तरह आज भी है, कहलाते वो खुदा के लोग हैं, पूछे तो कहेंगे मैंने बपतिस्मा लिया है, मैंने शराबानी भी ली है, जो है मैंने शराबानी भी ली है, मैं खुदा के साथ भी चलता हूं, मैं चर्च भी जाता हूं, लेकिन क्या है काम आम लोगों जैसे, आम लोगों जैसे। तो खुदा ऐसे लोगों को पसंद नहीं करता, ऐसे लोगों को खुदा बिल्कुल नहीं चाहता। खुदा तो चाहता है कि मेरे लोग ऐसे पाक बने जैसे मैं पाक हूं, क्योंकि जो गालिब आए उसी को खुदा अपने साथ रखेगा, वही उस दरख्त के पास जाने का इख्तियार रखेगा, जो उसके पीछे चलता है, उसके हुक्मों पर बैन चलता है, जो गालिब आता है। मसीह जैसे खुदा ने कहा जैसे मैं गालिब आया हूं, इसी तरह तुम भी गालिब हो। आमीन आमीन। तो खुदावन हमें इस दुनिया में से गालिब, यानी कि तेरा दुश्मन तेरे पांव के नीचे कचलवा दिया जाएगा, खुदा हमें गालिब बनाना चाहता है, यानी कि हर एक चीज पर तुम्हें वो ईमान दिया गया है जिससे सारी दुनिया मगलूब। तुझे गलबे वाला ईमान दिया है मैंने, तुझे मगलूब होने वाला ईमान नहीं दिया कि तू मगलूब हो जाए, मैंने तुझे गालिब आने वाला ईमान दिया है कि ताकि तू गालिब आए, तू हर एक चीज पर गालिब आए, हर एक चीज पर तू सबकत रखे, क्योंकि मैंने हर चीज पर सबकत रखी, यीशु ने हमें सबक दिया। बेशक बेशक अजीज नाज़रीन, हम खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से इबलीस की सारी शरारत और उसकी सारी कुवत पर गालिब आएंगे, और बिलाशुबा हमारी तमाम सलामती और भलाई का दारोमदार जो है वो हमारा खुदावंद यीशु मसीह है। हमारा खुदावंद यीशु मसीह हमारे छुपने की जा और हमारी निजात की चट्टान है। अजीज नाज़रीन, आज की सुबह हमारे लिए ये मौका है कि हम अपनी भलाई और अपनी सलामती की जा, अपनी चट्टान, अपने घर, अपने मोहकम किले को देखें कि हमारी भलाई और सलामती का मोहकम किला कौन सा है, बेशक हालेलुया, जिसमें हमारी जानें जो हैं वो आराम पाएंगी, हमारी जानों का लंगर जो है वो कौन है। हालेलुया। अजीज नाज़रीन, खुदावन के खादिम हमें सिखा रहे हैं कि हमें खुदावन के पास सलामती के लिए आना है, भलाई के लिए आना है। अजीज़ नाज़रीन, अभी वक्त हुआ है एक ब्रेक का, हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए होशाना टेलीविज़न।